احمد رضا کا ہے پیرانی پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کو زی تصرف بھی ہے مازون بھی ہے مختار بھی ہے زی تصرف بھی ہے شرف تصرف مازون بھی ہے شرف الدعا مختار بھی ہے شرف العبادہ کار عالم کا مدبر بھی ہے عبدالقادر انا لله و انا الیہ راجعون مشرق مکہ کہتے ہیں لَيَقُولُنَّ اللَّهَ ان میں اتنی حیا تھی کہ خالق اور متصرف اللہ کو مانتے تھے پھر بھی مشرق اور یہ کہتے ہیں تھا تمہارا دوش اطہر پایا زینے پائے پیمبر جب گئے عرشی بری پر المدد یا عبدالقادر فتح و افریقہ صفحہ 114 اور پہلے شعر جو ہے وہ اس کا اپنا ہے اس میں ہدایہ کے بخشش صفحہ 48 وہ خالق اور رازق اور متصرف اللہ مانے پھر بھی مشرق اور یہ خالق مالک متصرف پرانی پیر کو کہے پھر بھی اعلی حضرت فاضل بریلوی ببی تفاوت را اس کو جا استاب کو جا